بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم، ویلکم بیک اندر ویڈیو۔ آج کے اس ویڈیو میں آپ دوستوں کے ساتھ یہ ایک بالکل بھی نیو کمال بیسڈ مائننگ اپلیکیشن شیئر کروں گا۔ پیارے دوستو، یہ الریڈی پان سویپ کے ایک ایکسچینج پہ لسٹڈ ہے، اس کا وسٹا بھی اوپن ہے۔ پنک پانڈا نام کا یہ اپلیکیشن ہے، اس کا لنک آپ کو ڈسکرپشن میں اور ہمارے ٹیلی گرام واٹس ایپ گروپ میں مل جائیں گے، جن کو ایزیلی آپ جوائن کر سکتے ہیں۔ جیسے پیارے دوستو آپ لنک کے اوپر ٹیپ کریں گے، آپ کو ریڈائریکٹ کر دے گا پلے اسٹور کی طرف، تو سیمپل آپ نے اس اپلیکیشن کو وہاں سے ڈاؤن لوڈ کر لینا ہے۔ تو چلیے اب آپ دوستوں کو بتاتا ہوں کہ کس طرح سے آپ نے اس پہ اپنا اکاؤنٹ کریٹ کرنا ہے، کس طرح سے پیارے دوستو آپ یہاں سے ان ٹوکنس کو بالکل بھی فری میں مائن کر کے ارن کر سکتے ہیں۔ جیسے آپ اس اپلیکیشن کو ڈاؤن لوڈ کر کے اوپن کریں گے، سب سے پہلے آپ کے پاس جو انٹرفیس آئے گا وہ کچھ اس طرح کا ہوگا۔ اس اپلیکیشن کو جوائن کرنے کے لیے کسی نہ کسی کا ریفرل کوڈ آپ نے یوز کرنا ہوتا ہے۔ میرا ریفرل کوڈ اس وقت آپ کو اسکرین پہ شو ہو رہا ہوگا، میرا ریفرل کوڈ ڈسکرپشن میں بھی موجود ہوگا۔ آپ میرا ریفرل کوڈ لگائیں گے تو آپ کو بالکل بھی فری میں یہاں سے بونس مل جائے گا۔ اس کے بعد پیارے دوستو سمپل آپ نے نیکسٹ کے اوپر کلک کرنا ہے۔ جیسے ہی نیکسٹ کے اوپر آپ کلک کریں گے، اس کے بعد پیارے دوستو یہاں پہ آپ نے اپنا ای میل ایڈریس لگانا ہے، دین پھر سے نیکسٹ کے اوپر آپ نے کلک کرنا ہے۔ اس کے بعد پیارے دوستو کچھ اس طرح کا انٹرفیس آپ کے سامنے آئے گا۔ اوپر آپ نے فرسٹ نیم دینا ہے، نیچے لاسٹ نیم دینا ہے۔ یہاں پہ آپ نے اپنا کنٹری چوز کرنا ہے، موبائل نمبر لکھنا ہے۔ اس کے بعد سیمپل سائن اپ کے اوپر آپ کلک کریں گے۔ جیسے ہی دوستو سائن اپ کے اوپر آپ کلک کریں گے، ایک ویریفیکیشن کوڈ جائے گا آپ کے میل پہ، تو سیمپل وہ کوڈ آپ نے لگا دینا ہے اور آپ کا اکاؤنٹ یہاں پہ سکسیزفلی کریٹ ہو جائے گا۔ ویلکم بیک دوستو، دوبارہ میں اس اپلیکیشن کی طرف آ چکا ہوں۔ اوپر آپ بیلنس چیک آؤٹ کر سکتے ہیں، 0.30 پیر دوستو یہ ٹوکنز ہمارے پاس موجود ہیں۔ یہ جو ٹوکنز ہیں الریڈی پان سویپ کے ایک ایکسچینج پہ لسٹڈ ہیں، اور پر ٹوکن کا ویلو بھی اچھا ہے، 0.27 سینٹ یہاں پہ پر ٹوکن کا ویلو ہے، جو کہ پاکستان کے تقریباً 60 روپے کے لگ بھگ بنتے ہیں۔ آپ نے اس ایک بار صرف اس پہ اکاؤنٹ کریٹ کرنا ہے، کچھ بھی آپ نے نہیں کرنا، نہ تو اس پہ 12 گھنٹے کے بعد مائننگ کی ضرورت ہے، نہ 8 گھنٹے کے بعد مائننگ کی ضرورت ہے، جسٹ آپ نے اکاؤنٹ کریٹ کر لینا ہے۔ پیارے دوستو اگر اوپر ہم یہاں پہ کلک کریں تو آپ کو یہاں پہ میں دکھاتا ہوں، آپ دیکھ سکتے ہیں پیارے دوستو یہاں 12 لیول تک کا ریفرل کمیشن آپ کو یہاں سے ملے گا۔ آپ نے زیادہ سے زیادہ دوستوں کو انوائٹ کرنا ہے تاکہ زیادہ سے زیادہ آپ کو ان ٹوکنز کی ارننگ ہو سکی۔ 12 لیول تک ریفرل کمیشن آپ کو ملے گا، آپ ایک کو ریفر کرے گا، وہ کسی دوسرے کو کرے گا، وہ کسی تیسرے کو کرے گا، اس طرح پیارے دوستو 12 لیول تک کا کمیشن آپ کو یہاں سے ملے گا۔ اوپر آپ کو پیارے دوستو یہاں پہ لنک مل جاتا ہے، آپ نے اس لنک کو کاپی کر کے شیئر کرنا ہے۔ تو یہاں سے پیارے دوستو ہم بیک کر لیتے ہیں۔ نیچے آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ابھی کوئی بھی ٹوکن لاک نہیں ہے، اویلیبل کوئی بھی ٹوکن یہاں پہ نہیں ہے۔ پیارے دوستو آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں پہ اسٹیک کٹ پہ جو ٹوکنز ہیں وہاں سے آپ کی ارننگ ہوتی رہے گی، آپ کا جو بیلنس ہوگا وہ یہاں پہ انکریز ہوتا رہے گا۔ یہاں پہ لاکڈ میں کچھ بھی نہیں ہے، اویلیبل میں کچھ بھی نہیں ہے۔ نیچے آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ ریوارڈ ہمیں مل رہا ہے، اسٹیکنگ ریوارڈ ہے، آپ چیک آؤٹ کر سکتے ہیں۔ نیو یوزر ریوارڈ ہے، یہ ریوارڈ آپ کو بھی جوائن کرنے پہ ملے گا، آپ چیک آؤٹ پیارے دوستو کر سکتے ہیں، 0.30 یہ آپ کو جوائن کرنے پہ یہاں پہ مل جائے گا۔ آپ دوستوں کو یہ بھی بتا دوں کہ اس کا جو ریفرل کوڈ ہوتا ہے وہ آپ کو کہاں ملے گا۔ پیارے دوستو اس اپلیکیشن پہ آپ کو آپ کا ریفرل کوڈ نہیں ملے گا۔ جیسے آپ اس اپلیکیشن کو جوائن کریں گے، اس کے بعد 5-10 منٹ کے بعد آپ کا جو ریفرل کوڈ ہوگا وہ آپ کے ای میل پہ آپ کو سینڈ کر دیا جائے گا، وہاں سے آپ وہ کوڈ کاپی کر کے دوستوں کے ساتھ شیئر کر سکتے ہیں۔ چلیے وہ میں آپ کو یہاں پہ دکھا دیتا ہوں۔ تو آپ دیکھ سکتے ہیں پیارے دوستو یہ میرا ریفرل کوڈ ہے۔ اس طرح آپ کو ایک میل آئے گا اس کی طرف سے، جس میں آپ کا ریفرل کوڈ موجود ہوگا۔ دوستو ایک بالکل بھی نیو اپلیکیشن ہے، یہاں چیٹ کے اوپر اگر ہم کلک کریں تو فی الحال کچھ بھی نہیں ہے، یہاں پہ اسٹیٹس پہ بھی کچھ بھی نہیں ہے۔ اس کے بعد یہاں پہ کالز بھی آپ کر سکتے ہیں، مینس کہ ایک سوشل میڈیا کا اپلیکیشن ہے، آپ کالز کر سکتے ہیں، چیٹ بھی کر سکتے ہیں۔ دوستو اس کا وسٹا بھی اوپن ہے، آپ اپنے ٹرسٹ والیٹ میں اس کا وسٹا کر سکتے ہیں، اور وہاں سے پان سویپ کے ایک ایکسچینج سے آپ کسی بھی کرپٹو کرنسی میں، لائٹ کوئن میں، ٹی آر ایکس میں، یو ایس ٹی میں کنورٹ کر کے آپ کسی بھی والیٹ میں اس کا وسٹا لے سکتے ہیں۔ تو اگر ہم یہاں وسٹا کے اوپر پیارے دوستو کلک کریں،
आप देख सकते हैं यहाँ पे विस्ट्रा का ऑप्शन पहले दोस्तों आ चुका है। आपने बिनाना स्मार्ट चेन का एड्रेस यहाँ पे देना है, उसके बाद आप नेक्स्ट करेंगे तो इसका विस्ट्रा मिल जाएगा। तो जब 10 टोकन्स आपके हो जाएंगे उसके बाद आप इसका विस्ट्रा कर सकते हैं।